سپریم کورٹ آف پاکستان نے پشین میں درختوں کی کٹائی پر از خود نوٹس کی سماعت میں بلوچستان حکومت کی رپورٹ مسترد کر دی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ لگتا ہے رپورٹ کسی جاہل نے تیار کی ہے، بلوچستان میں افسران کو آئین بڑھانے کی ضرورت ہے۔ سپریم کورٹ میں پشین میں درختوں کی کٹائی پر از خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بلوچستان حکومت کی رپورٹ مسترد کر دی۔ عدالت نے 15 روز میں تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ رپورٹ تیار کرنے والے ایگزیکٹو سی این ڈبلیو کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا گیا۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے رپورٹ پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ لگتا ہے رپورٹ کسی جاہل نے تیار کی ہے، بلوچستان کے افسران کو آئین پڑھانے کی ضرورت ہے، اٹارنی جنرل افسران کے لیے آئین کی کلاسز کا بندوبست کریں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت عظمیٰ کو آگاہ کیا، سڑک نہ بنی تو مختص کیا گئے فنڈ ضائع ہو جائیں گے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ کو سڑک بنانے سے نہیں روکا، عدالت نے صرف حکومت کو درختوں کی کٹائی سے روکا ہے، سڑک کے لیے متبادل جگہ بھی موجود ہے۔